आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं। दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। वज़ीर-ए-आज़म का आज मुल्क के तमाम चीफ मिनिस्टर्स के साथ इजलास, कोविड-19 की सूरत हाल का लेंगे जायज़ा। उत्तर प्रदेश में बीजेपी की मुश्किलात में इजाफा, मजीद 18 वज़रा होंगे मुस्तफ़ी, ओबीसी लीडर ओम प्रकाश राजभर का दावा। वज़ारत इत्तलात व नशरियात का ट्विटर अकाउंट हैक, रिस्टोर कर लिया गया। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की स्टैंडिंग कमेटी का इजलास, चंद्रायनगुट्टा में गरीबों के लिए फंक्शन हॉल्स की तामीर करने 10 करोड़ की मंजूरी। चार मीनार पैदल राहरो प्रोजेक्ट, तरक्याती काम आखिरी मराहिल में। सिंगापुर, न्यूयॉर्क की तर्ज पर हैदराबाद कमांड कंट्रोल सेंटर की तामीर। कमिश्नर पुलिस ने कहा यह मरकज़ आने वाले दिनों में होगा हैदराबाद की तीसरी आंख। और बैडमिंटन खिलाड़ी तस्नीम मीर ने की तारीख रकम, अंडर 19 लड़कियों के ज़ुमरे में WF जूनियर रैंकिंग में आलमी नंबर 1 मुकाम हासिल करने वाली पहली हिंदुस्तानी। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज चीफ मिनिस्टर्स के साथ मुल्क में कोविड-19 की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे। ये मीटिंग एक ऐसे वक्त हो रही है जब ओमिक्रॉन की शक्ल की वजह से कोविड केसों में इजाफा हो रहा है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इंतहाई मुतादी वायरस को रोकने के लिए ताज़ा तहदीदात नाफिज की गई हैं। मोदी ने इतवार को आला सतही एक मीटिंग में कोविड-19 की सूरत हाल का जायज़ा लिया था। 2020 में वबा फूट पड़ने के बाद वज़ीर-ए-आज़म ने कई मरतबा चीफ मिनिस्टर्स के साथ इजलास तलब किए हैं। ओबीसी लीडर ओम प्रकाश राजभर ने दावा किया है कि रोज़ाना 1 या 2 वज़ीर योगी आदित्यनाथ काबीना से इस्तीफ़ा देंगे और 20 जनवरी तक ये तादाद बढ़कर 18 हो जाएगी। राजभर ने उत्तर प्रदेश के वज़रा स्वामी प्रसाद मौर्य और दारा सिंह चौहान के इस्तीफ़ों का खैर मुक़द्दम करते हुए ये दावा किया। SBSP पार्टी के सरबराह ने कहा कि मैंने दलितों, पसमानदा तबक़ात और समाज के महरूम तबक़ात के साथ बीजेपी की बेहिसी को 2017 में हुकूमत में शामिल होने के बाद मुख्तसर वक्त में महसूस किया, लेकिन इन लोगों ने इतने दिन इंतज़ार किया और किसी उम्मीद के बगैर पार्टी को छोड़ दिया। कोविड के केसों में तेज़ी से इजाफे के पेश नज़र मरकज़ी हुकूमत ने रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों को हिदायत दी है कि कोविड अद्वियात, ऑक्सीजन और माविन आलात का मुनासिब ज़ख़ीरा अंदोज़ी को यकीनी बनाएँ। मरकज़ी वज़ारत सेहत और ख़ानदानी बहबूद के सेक्रेटरी राजेश भूषण ने तमाम रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के प्रिंसिपल सेक्रेटरीज़ और हेल्थ सेक्रेटरीज़ को लिखे एक ख़त में कहा है कि कोविड वायरस के बढ़ते हुए केसों को देखते हुए तमाम अद्वियात, ऑक्सीजन और आलात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और दस्तियाबी को यकीनी बनाया जाए। वज़ारत इत्तलात व नशरियात का सरकारी ट्विटर अकाउंट चहारशंबे की सुबह हैक हो गया, जिसे कुछ वक्त बाद दोबारा रिस्टोर कर लिया गया। इससे पहले पिछले साल दिसंबर में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के भी ट्विटर अकाउंट को हैक किया गया था। मोदी के अकाउंट को हैक करने के बाद भी इस तरह के पोस्ट शेयर किए गए थे। हैकिंग के बाद इनके अकाउंट से क्रिप्टो करेंसी को फ़रोग़ देने वाले ट्वीट किए गए। ऐसे में ख़दशा है कि इसी हैकर ने इत्तलात व नशरियात की वजारत के ट्विटर हैंडल को भी हैक किया है। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वबा के आगाज़ के बाद से अब तक के रोज़ाना के सबसे ज़्यादा मामले दर्ज हुए हैं। वज़ारत सेहत के मुताबिक सऊदी अरब में 5362 नए केसेस सामने आए। सऊदी वज़ारत सेहत ने चहारशंबे को 5362 मरीज़ों की तस्दीक की है, जबकि 2499 शिफायाब होने की इत्तला दी है। इसके अलावा गुज़िश्ता 24 घंटों में 2 मरीज़ हलाक हुए हैं, जबकि 218 की हालत नाजुक बताई गई है। इससे पहले जून 2020 में एक रोज़ के अंदर 4919 केसेस रिपोर्ट हुए थे। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्टैंडिंग कमेटी के इजलास में हल्का असम्बली चंद्रायनगुट्टा में 2 हमा मकसदी फंक्शन हॉल्स गरीबों के लिए तामीर करने के फैसले की तौसीक़ करते हुए तकरीबन 10 करोड़ रुपए की इंतज़ामी मंजूरी दी गई। बल्दी डिवीज़न बारकस के इलाके गौसनगर बंडागुड़ा में 4 मंजिला इमारत 4 करोड़ 95 लाख से तामीर की जाएगी। अलावाजी हल्का असम्बली चंद्रायनगुट्टा के बल्दी डिवीज़न कंचनबाग में दरगाह हज़रत ख्वाजा हसन बरहना शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास हमा मकसदी फंक्शन हॉल की तामीर को भी इंतज़ामी मंजूरी दी गई। 4 करोड़ 54 लाख की लागत से G+3 इमारत की तामीर की जाएगी।
تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 2319 نئے کیسز سامنے آئے اور 2 اموات ریکارڈ کی گئیں۔ اس طرح سے ریاست میں کورونا متاثرین کی جملہ تعداد 7 لاکھ کو عبور کر گئی ہے اور جملہ اموات 4047 تک پہنچ گئی۔ ریاست میں فی الحال 18,339 جملہ کورونا کے مریض زیر علاج اور آئسولیشن میں رکھے گئے ہیں۔ ریاست میں مختلف دواخانوں سے کل 474 کورونا کے مریضوں کو صحت یاب ہونے کے بعد ڈسچارج کر دیا گیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن قانون ساز کونسل جناب سید امین الحسن جعفری تلنگانہ قانون ساز کونسل کے عبوری صدر نشین بنائے گئے ہیں۔ وہ گزشتہ 12 برس سے MLC ہیں۔ گزشتہ 7 ماہ کے دوران کونسل کا کوئی بھی مکمل وقتی صدر نشین نہیں ہے۔ گزشتہ سال جون میں صدر نشین جی سکھیندر ریڈی کی سبکدوشی کے بعد سے یہ عہدہ مخلوع ہے۔ تاریخی چار مینار اور اس کے اطراف کے علاقوں کو ترقی دینے کے لیے شروع کردہ پیدل راہرو پروجیکٹ کے کام آخری مراحل میں ہیں۔ شہر حیدرآباد کی اس عظیم یادگار کو دیکھنے کے لیے مختلف ریاستوں اور شہروں سے سیاحوں کی بڑی تعداد آتی ہے۔ ریاستی حکومت نے اس اہم یادگار اور اس کے اطراف کے علاقوں کو ترقی دینے کے لیے پیدل راہرو پروجیکٹ کا آغاز کیا تھا، جو تکمیل کے قریب ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ریاستی حکومت کو ریاست میں اونٹوں کو ذبح کرنے کے انسداد اور موجودہ اونٹوں کو راجستھان روانہ کر دینے کی ہدایت دی ہے۔ چیف جسٹس ستیش چندر شرما اور جسٹس تکارام جی پر مشتمل ایک ڈویژن بنچ نے ڈاکٹر ششی کلا کے دائر کردہ کیس پر یہ احکامات جاری کیے۔ اس کیس کے ذریعے الزام عائد کیا گیا کہ راجستھان سے اونٹوں کی اسمگلنگ کی جا رہی ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ ہائی کورٹ نے 2019 میں احکام جاری کرتے ہوئے تلنگانہ بھر میں اونٹوں کے ذبیحہ کو روکنے کے اقدامات کی ہدایت دی تھی اور سپریم کورٹ نے بھی اس تعلق سے رہنمانہ خطوط جاری کیے ہیں، جن پر ریاست میں عمل آوری نہیں کی جا رہی ہے۔ سرکردہ راکٹ سائنسدان سومناتھ کو باوقار ہندوستانی خلائی تحقیقی ادارے اسرو کا صدر نشین اور خلائی سیکریٹری مقرر کیا گیا ہے۔ وزارت پرسنل کی جانب سے اس سلسلے میں احکام جاری کیے گئے۔ سومناتھ فی الحال ڈائریکٹر وکرم سارا بھائی اسپیس سینٹر کے طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ وہ 7 کے جانشین ہوں گے، جن کی میعاد جمعہ کو مکمل ہو گئی ہے۔ ریاست تلنگانہ ضلع منچریال کے سنگارینی ایریا ہاسپٹل میں کووڈ کے معاملات سے سنسنی پھیل گئی۔ کل کیے گئے معائنوں میں 5 ڈاکٹرز کے علاوہ 15 طبی عملے کے ارکان کورونا سے مثبت پائے گئے۔ 2 دن پہلے کیے گئے معائنے میں 5 ڈاکٹرز مثبت پائے گئے تھے۔ تلنگانہ کے وزیر سینماٹوگرافی سرینواس یادو نے کہا ہے کہ ان کی حکومت فلم انڈسٹری کا تعاون کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ کہ اومیکرون اور کورونا معاملات میں اضافہ ہوا ہے، تاہم تھیٹرز میں فلموں کو دکھانے کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ یہ کہتے ہوئے کہ آن لائن ٹکٹ پورٹل جلد جاری کیا جائے گا، وزیر موصوف نے بتایا کہ حکومت کورونا اور اومیکرون معاملات کی صورتحال قابو سے باہر ہونے پر مزید پابندیوں کا فیصلہ لے سکتی ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند نے پولیس کمانڈ کنٹرول سینٹر کا معائنہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ 31 مارچ سے قبل اس عمارت کی تیاری کا کام مکمل کر لیا جائے، جس کا افتتاح چیف منسٹر انجام دیں گے۔ کمشنر پولیس نے مزید کہا کہ کمانڈ کنٹرول سینٹر آنے والے وقت میں شہر حیدرآباد کی تیسری آنکھ ہوگا۔ ملک میں پہلی مرتبہ سنگاپور، نیو یارک کی طرز پر کمانڈ کنٹرول سینٹر تعمیر کروایا گیا ہے۔ سڑک پر پڑے ہوئے 2000 روپے کے نوٹ دیکھ کر لوٹ لینے والوں کو اس وقت مایوسی کا سامنا کرنا پڑا جب انہیں پتہ چلا کہ یہ نوٹ اصلی نہیں نقلی ہیں۔ حیدرآباد کے علاقے ماداپور میں کاکتیہ ہلز روڈ پر راہگیر اس وقت حیرت زدہ رہ گئے جب سڑک پر 2000 روپے کے نوٹوں کے بنڈل پڑے ہوئے نظر آئے۔ سڑک پر نوٹ دیکھ کر راہگیر رک گئے اور نوٹوں کو لوٹنے کے لیے ہجوم ٹوٹ پڑا۔ بعض افراد وہاں سے نوٹ لے کر چلے گئے۔ بعد ازاں راہگیروں نے دیکھا کہ یہ نوٹ نقلی ہیں، اس پر چلڈرنز بینک آف انڈیا لکھا ہوا ہے۔ نوجوان بیڈمنٹن کھلاڑی تسنیم میر انڈر 19 لڑکیوں کے زمرے میں تازہ BWF جونیئر رینکنگ میں عالمی نمبر 1 مقام حاصل کرنے والی پہلی ہندوستانی بنی ہیں۔ گجرات سے تعلق رکھنے والی 16 سالہ تسنیم نے گزشتہ سال اپنے شاندار مظاہرے کی بدولت یہ مقام حاصل کیا۔ اس سال انہوں نے 3 جونیئر انٹرنیشنل ٹورنامنٹس میں خطابات جیتے اور 3 مقامات کی چھلانگ لگاتے ہوئے جونیئر عالمی رینکنگ میں سرکردہ مقام حاصل کیا۔
یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔